ربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. يا أيها المدثر، الله عز وجل اپنے پیغمبر سے مخاطب ہو کر فرما رہے ہیں، یا ایها المدثر، اے چادر اوڑھنے والے، قم فانذر، کھڑے ہو جائیے، لوگوں کو ڈرائیے اللہ کے عذاب سے. وربک فکبر، اپنے رب کی کبریائی کو بیان کیجیے. وثیابک فطہر، رب کی کبریائی اگر بیان کرنی ہے تو تمہارا لباس پاک ہونا چاہیے. والرجز فاهجر، والرجز فاهجر، دونوں قراءات ہیں. آپ ان بتوں سے بھی اپنے آپ کو دور ہو جائیے اور دور کر دیجئے، اور اگر کوئی علائشی ہو اس طرح کی نجاست ہے تو اس سے بھی بچیے. سردیوں کے اندر اس بات کا خیال رہنا چاہیے کہ میرا لباس پاک ہونا چاہیے. آپ نے دیکھا ہوگا، اور میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں، جو 6 سال کسی گورے نے کوٹ پہنا ہے اور دھلا بھی نہیں ہے، اور آپ نے اسے خرید لیا ہے اور آپ پہننا چاہتے ہیں، ویسے پاک ہی ہوگا نا، کیونکہ گورے نے پہنا ہے. کیا جی، یہ باتیں سمجھنے والی ہیں میرے پیارے بھائی، آپ کو زندگی میں اس کی ضرورت ہوگی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مزاج یہ دیا ہے. روایت ہے جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رأى رجلا سائر الرأس، ایک شخص کے بال بکھرے ہوئے تھے. فقال اما یجد هذا ما یسکن به شعره، وہ اس کے گھر میں پانی بھی نہیں ہے کہ بال سیدھے کر لے. ورأى رجلا وسخ الثياب، اور ایک ایسے آدمی کو دیکھا گا جس کے کپڑے، اس پہ علائشے ہیں، میل کچیل ہے. قال اما یجد هذا ما ينقی به ثوبه وثيابه، کیا اس کے گھر میں پانی بھی نہیں ہے کہ کپڑے دھوئی لے. اس سے ایک اور بات بھی سمجھائے گی، بعض لوگوں کا ذہن ہوتا ہے سردی آ گئی، بس آج ہی نہاؤں گا، باقی 6 ماہ بعد اگلا غسل کروں گا. نہیں، اپنے آپ کو پاک صاف رکھو، اپنی پاکیزگی کا خیال رکھو. اور کچھ لوگوں کا ذہن ہے یہ پہن لیا نا جنوری میں، یہ فروری میں لباس اترے گا. نہیں، یہ غلط بات ہے، اس پہ بہت ساری چیزیں ایسے آ سکتی ہیں، اس کا خیال کیجئے.